پروگرام جو ابتدائی سرمنی ہوئی تھی یہ ولسن نے ایک فیزیو ویل کے نام سے ایک اپلیکیشنز اسٹارٹ کی ہے grateful to the Revolution Pharma that they have done and they have thought of this. This is the first time in Pakistan. میں ولسن فارماسیوٹیکل کی اپلیکیشن لانچ فیزیو ویل کی انوگریشن پہ یہاں کھڑا ہوا ہوں اور بہت اچھا لگا آج کا جس طرح ہم نے یہ سیمینار کیا ایونٹ کیا بہت اچھا لگا بہت اچھی فیڈ بیک ہے اس کی اور اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا ہمارے ینگ جنریشنز کو ہم سب کو